بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك فزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب گزشتہ صورت یعنی سورہ وضحاء میں نعمتوں پر جو ادائے شکر کا مضمون تھا اس صورت میں اسی کی تکمیل اور تتمہ ہے علم نشرح لک صدرک کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ علم اور حلم سے کشادہ نہیں کر دیا یعنی آپ کو علم بھی وسیعتہ فرمایا اور تبلیغ میں مخالفین کی طرف سے مزاحمت کی وجہ سے جو تکلیف پیش آتی ہے اس نے آپ کو تحمل اور حلم بھی دیا شرح کے لفظی معنی کھولنے کے ہیں اور سینہ کو کھول دینا اسے علوم و معارف اور اخلاق حسنا کے لیے وسیع کر دینے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جیسا کہ ایک دوسری آیت میں ہے يشرح صدره للاسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کو حق تعالی نے علوم و معارف اور اخلاق کریمہ کے لیے ایسا وسیعہ بنا دیا تھا کہ آپ کے علم و حکمت کو بڑے بڑے عقلاء بھی نہ پا سکے اور اسی شرح صدر کا نتیجہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخلوق کی طرف توجہ کرنا حق تعالیٰ کی طرف توجہ میں مخل نہ ہوتا تھا وَوضعنا عنك وزرك اور ہم نے آپ پر سے آپ کا وہ بوجھ اتار دیا جس نے آپ کی کمر توڑ رکھی تھی وزر کے لفظی معنی بوجھ کے ہیں اور نقز ظہر کے لفظی معنی کمر توڑ دینے یعنی کمر کو جھکا دینے کے ہیں جیسے کوئی بڑا بوجھ انسان پر لاد دیا جائے تو اس کی کمر جھک جاتی ہے اس آیت میں ارشاد یہ ہے کہ وہ بوجھ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر جھکا دی تھی ہم نے اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹا دیا وہ بوجھ کیا تھا اس کی تفسیر یہ ہے کہ اس سے وہ جائز اور مباح کام مراد ہیں جنہیں بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرین حکمت اور مسلحت سمجھ کر اختیار کر لیا بعد میں معلوم ہوا کہ وہ کام مصلحت کے خلاف یا خلاف اولا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ہلو شان اور تقرب الہی میں خاص مقام حاصل ہونے کی بنا پر ایسی چیزوں پر بھی سخت رنج ملال اور صدمہ ہوتا تھا حق تعالی نہ نے اس آیت میں بشارت سنا کر وہ بوجھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹا دیا کہ ایسی چیزوں پر آپ سے معاخضہ نہیں ہوگا یہ بشارت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو بار ہوئی ایک بار مکہ مکرمہ میں اس سورت کے ذریعے اور دوسری بار مدینہ منورہ میں سورہ فتح میں اس کی تاکید تکمیل اور تجدید و تفصیل کے لیے ورفعنا نالک ذکرک اور ہم نے آپ کی خاطر آپ کا آوازہ یعنی ناموری اور شہرا بلند کیا یعنی اکثر جگہ شریعت میں اللہ تعالی کے نام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک ملایا گیا چنانچہ روایت ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جہاں میرا ذکر ہوگا آپ کا ذکر بھی میرے ساتھ ہوگا جیسے خطبے میں تشہد میں نماز میں اذان میں اقامت میں اور اللہ کے نام کی رفعت اور شہرت اور بلندی ظاہر ہے سو جس کا نام اللہ کے نام کے ساتھ ملا ہوگا رفعت و شہرت میں وہ بھی تابع رہے گا چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رفع ذکر یہ ہے کہ تمام اسلامی شعائر میں اللہ تعالی کے نام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لیا جاتا ہے جو ساری دنیا میں میناروں اور ممبروں پر اشہد اللہ الہ الا اللہ کے ساتھ ان محمد الرسول اللہ پکارا جاتا ہے اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ وصول اللہ سے پہلے قلبی طور پر جو تنگی بوجھل پن اور حیرت درپیش ہوتی ہے جو انسان کی کمر کو توڑ ڈالتی ہے وہ اسی وزر میں داخل ہے اس کے بعد جب وصول الا حاصل ہوتا ہے تو انسان کو طبیعت میں قلبی طور پر کشادگی خوشی اور اطمینان نصیب ہوتا ہے اور اس وقت مخلوق کی طرف توجہ توجہ اللہ کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنتی یہ شرح صدر میں داخل ہے پھر دعوت و ارشاد کی مصلحت کی وجہ سے کبھی اسے شہرت عنایت کر دی جاتی ہے تو یہ رفع ذکر میں داخل ہے اور عام طور پر مجاہدہ اور ریاضت کرنے والا ان نعمتوں اور دولتوں سے نوازا جاتا ہے چونکہ مکہ مکرمہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین طرح طرح کی تکلیفوں اور سختیوں میں گرفتار تھے اس لیے اب آگے ان کے ازالے کے لیے گزشتہ مضمون کے نتیجے کے طور پر وعدہ فرماتے ہیں کہ جب ہم نے آپ کو روحانی راحت دی اور آپ کی روحانی کلفت دور کر دی جیسے کہ پیچھے آیت علم نشرہ سے معلوم ہوا تو اس سے دنیاوی راحت اور محنت میں بھی ہمارے فضل و کرم کا امیدوار رہنا چاہیے چنانچہ ہم وعدہ کرتے ہیں الْعُسْرِ يُسْرًا سو بے شک موجودہ مشکلات کے ساتھ یعنی قریب ہی جو حکم ساتھ ہونے کے معنی میں ہے آسانی ہونے والی ہے اور چونکہ ان مشکلات کی اقسام بے شمار تھی اس لیے اس وعدہ کو دوبارہ تاکید کے لیے فرماتے ہیں انما العسری یسرہ یسرا بے شک موجودہ مشکلات کے ساتھ آسانی ہونے والی ہے چنانچہ تاریخ و سیرت کی سب کتابیں جو اپنوں اور غیروں مسلم اور غیر مسلم نے لکھی ہیں وہ سب اس پر شاہد ہیں کہ جو کام مشکل سے مشکل بلکہ لوگوں کی نظر میں ناممکن نظر آتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ سب آسان ہوتے چلے گئے ان العسری عصری اسرا کی اس مذکورہ تفسیر پر اس آیت پر یہ شبہ نہیں ہو سکتا کہ بعض مشکلات کے بعد تو آسانی نہیں ہوتی جواب یہ ہے کہ اس آیت میں وہ خاص مشکلات مراد ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو درپیش تھی چنانچہ دنیا میں اگر کسی شخص کو مشکل کے بعد آسانی نصیب نہ ہو تو وہ اس آیت کے خلاف نہیں البتہ اللہ کی عادت اب بھی یہی ہے کہ جو شخص سختی پر صبر کرے اور سچے دل سے اللہ پر اعتماد رکھے اور ہر طرف سے ٹوٹ کر صرف اسی سے لو لگائے اور اسی کے فضل کو امیدوار رہے اور کامیابی میں دیر ہونے سے آس نہ توڑ بیٹھے تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کے حق میں آسانی کر دے گا اور بعض روایات حدیث سے بھی اسی کی تائید ہوتی ہے اب آگے ان نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا حکم ہے فعیدہ فروخت جب ہم نے آپ کو ایسی ایسی نعمتیں دی ہیں تو آپ جب تبلیغ احکام سے جو کہ دوسروں کو نفع پہنچانے کی وجہ سے عبادت ہے فارغ ہو جایا کریں تو دوسری عبادات جو کہ خاص اپنی ذات سے متعلق ہیں ان میں محنت کیا کیجئے اس سے مراد کثرت عبادت و ریاضت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے یہی مناسب ہے وہ الا ربی کا فرغب اور جو کچھ مانگنا ہو اس میں اپنے رب ہی کی طرف توجہ رکھیے یعنی صرف اسی سے مانگیے اس میں بھی ایک حیثیت سے دشواری اور مشکلات دور ہونے کی بشارت ہے کیونکہ اللہ تعالی کی طرف سے درخواست کرنے کا حکم دینا گویا یہ درخواست پورا کرنے کا وعدہ ہے یعنی جب آپ ایک محنت یعنی دعوت حق اور تبلیغ احکام سے فارغ ہوں تو دوسری محنت کے لیے تیار ہو جائیے وہ یہ کہ نماز اور ذکر اللہ اور دعا اور استغفار میں لگ جائیں اس کا حاصل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ اور خلق خدا کو سیدھا رستہ دکھانا ان کی اصلاح کی فکر کرنا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی عبادت تھی مگر یہ عبادت مخلوق کے واسطے سے ہے کہ ان کی اصلاح پر توجہ دیں اور اس کی تدبیر کریں آیت کا مقصود یہ ہے کہ صرف اس بالواسطہ عبادت پر آپ قناعت نہ کریں بلکہ جب اس سے فرصت ملے تو بلا واسطہ خلوت اور تنہائی میں حق تعالی کی طرف متوجہ ہوں اسی سے ہر کام میں کامیابی کی دعا کریں کہ اصل مقصود جس کے لیے انسان پیدا کیا گیا ہے وہ ذکر اللہ اور بلا واسطہ عبادت ہی ہے اور شاید اسی لیے پہلی قسم یعنی بالواسطہ عبادت تبلیغ احکام سے فراغت کا ذکر فرمایا کہ وہ کام ایک ضرورت کے لیے ہے اس سے فراغت ہو سکتی ہے اور دوسرا کام یعنی توجہ اللہ ایسی چیز ہے کہ اس سے مومن کو کبھی فراغت نہیں ہو سکتی بلکہ اپنی ساری عمر اور توانائی کو اسی میں صرف کرنا ہے اس سے معلوم ہوا کہ جو لوگ تعلیم و تبلیغ اور اصلاح خلق کا کام کرنے والے ہیں انہیں اس سے غفلت نہیں ہونی چاہیے اور ان کا کچھ وقت خلوت اور تنہائی میں توجہ اللہ اور ذکر اللہ کے لیے بھی مخصوص ہونا چاہیے جیسا کہ علماء سلف کی سیرتیں اس پر گواہ ہیں اس کے بغیر تعلیم و تبلیغ بھی مؤثر نہیں ہوتی اور ان میں نور و برکت نہیں ہوتی